hold me close till I get up. Time is barely on our side. السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ایس زیڈ ٹی وی کے نام سے۔ تو جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ میں پاک پتن شریف آیا ہوا ہوں، تو آج ہم جائیں گے انشاءاللہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر، اور ساتھ ہی ایک اور صحابی رسول ہیں حضرت خواجہ عزیز مکی صاحب، کیونکہ حضرت بابا فرید الدین کا بھی فرمان ہے کہ میرے دربار پہ یا میری حاضری سے پہلے آپ لوگ حضرت خواجہ عزیز مکی سرکار جو کہ صحابی رسول ہیں ان کی جگہ پہ حاضری یقینی بنائیں۔ تو آج انشاءاللہ ہم ابھی شام کا ٹائم ہونے والا ہے تو نکلتے ہیں حضرت خواجہ عزیز مکی صاحب جو کہ صحابی رسول ہیں۔ تو ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے جن بھائیوں نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا یوٹیوب چینل جو کہ ایس زیڈ ٹی وی کے نام سے ہے اسے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ تو چلتے ہیں آج انشاءاللہ حضرت خواجہ عزیز مکی صاحب کے دربار کی طرف۔ تو یہ اس وقت ہم خواجہ عزیز مکی سرکار داخل ہو رہے ہیں۔ Thank you.
جیسا کہ ویورز آپ کو خواجہ عزیز مکی صاحب کے درگاہ کی زیارت کروائی جو کہ صحابی رسول ہیں، امید کرتا ہوں ہماری یہ جو آج کی ویڈیو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارا یوٹیوب چینل جو کہ ایس ٹی وی کے نام سے ہے اسے سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کے بٹن کو دبا دیں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.